دہشت گردی زندہ باد۔ یہ جو واقعہ ہوا ہے نا، یہ انتہا ہی ہمارے انتہائی جو ہے نا، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے نا اس واقعے کی، اتنی کم ہے۔ کیونکہ اتنی ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں جو ہمارے وہاں پہ پاکستانی لوگ رہ رہے ہیں، ان کے لیے ان دہشت گردوں نے بہت زیادہ مشکلات پیدا کر دی ہے۔ جو لوگ اپنے یہاں پہ بچے چھوڑ گئے ہیں، روزگار کے لیے گئے ہیں، اب ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ پرابلم ان دہشت گردوں نے کھڑی کر دی ہے۔ دہشت گردی کو ہم، اس کی تمام پاکستان میں بسنے والے جتنے مسیحی لوگ ہیں اور پاکستان میں ہمارے مسلم بھائی ہیں، ہم اس کی اس واقعے کی پر زور مذمت کرتے ہیں۔ کیونکہ یہاں پہ بھی ہم دہشت گردی کے بہت دفعہ یہاں پہ واقع ہوئے ہیں۔ ابھی جیسے پشاور میں ہمارے معصوم بچوں کو، ان لوگوں کا کیا قصور تھا؟ ہم انٹرنیشنل عالمی بلادری اور جنرل یہاں پہ جو ہمارے آرمی کے چیف ریل صاحب ہیں، ہم ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ دہشت گردوں کو جہاں جہاں پہ ان کے ٹکانے ہیں ان کو تباہ کیا جائے، تاکہ یہ جو دہشت گردی نہ سور بن کے پھیل رہی ہے، اس کو جڑ سے اکھیڑ پھینکے۔ ہم نے جو یہ کینڈل ویجل کیا ہے، یہ پاکستانی قوم کا پیغام ہے پیرس کو کہ جو ان کے ساتھ ہونہار حادثہ ہوا ہے دہشت گردی کا، پاکستانی عوام ان کے ساتھ اس دکھ کی گھڑی میں ساتھ ہے۔ کیونکہ پاکستان میں بھی ہم اس دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں، تو ہم اس دہشت گردی کی پرزور مذمت کرتے ہوئے فرانس حکومت کو پاکستانی عوام کی طرف سے یہ یقین دلاتے ہیں کہ دکھ کی گھڑی میں ہم ان کے ساتھ ہیں۔